یا زہرا سیدہ طاہرہ راضیہ مرضیہ، جس نے در بتول پہ سجدہ نہیں کیا، جس نے در بتول پہ سجدہ نہیں کیا، جس نے در بتول پہ سجدہ نہیں کیا، خالق نے اس کا سر کبھی، خالق نے اس کا سر کبھی اونچا نہیں کیا، جس نے در بتول پہ سجدہ نہیں کیا، جس نے در بتول پہ سجدہ نہیں کیا، جس نے در بتول پہ سجدہ نہیں کیا۔